أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والسابقون الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه وأعد لهم جنات تجري تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا ذلك الفوز العظيم. سورہ توبہ آیت نمبر 100. اور مہاجرین اور انصار میں سے جن لوگوں نے اسلام کے قبول کرنے میں سبقت کی اور جن لوگوں نے نیکوکاری کے ساتھ ان کی پیروی کی, اللہ ان سب سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئے, اور اللہ نے ان کے لیے بہشت کے ایسے باغ تیار کیے ہیں جن کے نیچے نہریں بہ رہی ہیں, جن میں وہ ہمیشہ رہیں گے. یہ بہت بڑی کامیابی ہے. صدق اللہ العظیم. اللہ عظمت والے نے سچ فرمایا.